अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, आज हम पढ़ेंगे तख्ते फुरस पर अली अकबर का खिताब। इससे पहली वीडियो में आपने बंद नंबर 1 था 4 तक तशरीह पढ़ी सुनी, ठीक है। इसमें आज आप लोग सुनेंगे बंद नंबर 5 से लेकर बंद नंबर 7 तक की तशरीह। मायनी और मफहूम सबसे पहले हम देखेंगे और उसके बाद मैं आपको बंद नंबर 5, 6 और 7 के जो नोट्स हैं वो आपको डिक्टेट कराऊंगी। अगर आप चाहें तो आप अपने रजिस्टर पर उसे लिखते जाएं और अपने तौर पर अपने नोट्स बनाकर भी अपने पास रख सकते हैं। सबसे पहले हम बंद नंबर 5 देखते हैं। तन पर रहे माबूद में हम सर नहीं रखते, हम सर के कटा देने में हम सर नहीं रखते। तन पर यानी कि जिस्म पर, रहे माबूद, राह को कहते हैं, माबूद यानी कि जिसकी हम इबादत करते हैं, मुराद अल्लाह ताला की राह में हम सर नहीं रखते, ठीक है। हमारे जिस्मानी उस्म में से जो हमारा सर है, इससे मुराद वो है, ठीक है। हम सर के कटा देने में हम सर नहीं रखते। हम सर का मतलब है सानी। जुज दस्ते गदा और कहीं जर नहीं रखते। जुज का मतलब है अलावा, दस्ते गदा, दस्त हाथ को कहते हैं, गदा यानी कि फकीर का हाथ। और कहीं जर नहीं रखते, जर कहते हैं दौलत को, माल को। तकिया करमे हक पे है, बिस्तर नहीं रखते। तकिया यानी कि भरोसा, तवक्कल जिसे यकीन कह सकते हैं। करमे हक यानी कि हक से मुराद अल्लाह ताला, अल्लाह के करम पर तवक्कल और भरोसा रखते हैं। बिस्तर नहीं रखते यानी कि हम आराम नहीं करते, हम आराम के तलबगार नहीं हैं। ये उन पे खुला है कि जो खासाने खुदा हैं, हम बंदे के हम बंद कुशा अक्द कुशा हैं। ये उन पे खुला है, जो उन पे खुला है मतलब ये वो लोग जानते हैं जो खासाने खुदा खास की जमा है, अल्लाह ताला के खास बंदे। हम बंदे के हम बंद कुशा, बंद कैद को कहते हैं, ठीक है, गिरा को कह सकते हैं। अक्द भी गिरा को कहते हैं, गिरा कुशा का मतलब होता है खोलने वाला, ठीक है। बंद कुशा और अक्द कुशा का मतलब आप लिख सकते हैं गिरा खोलने वाला, मुश्किल को आसान करने वाला। इसके मफहूम को देखते हैं। आपने अपनी निसाबी किताब पर इसके जितने भी मायने हैं वो लिखते जाने हैं। जो भी की पॉइंट्स मैं आपको बताऊं वो आपने इस पे अपनी निसाबी किताब पे लिखना है, और इसके अलावा आपने अपना रजिस्टर अपने पास रखना है ताकि जब मैं आपको नोट्स डिक्टेट कराऊं तो आप लोगों ने वो भी लिखना है। अगर आप चाहें तो वो लिख सकते हैं, वरना आप उसे तवज्जो से सुन भी लेंगे तब भी आपके जहन में इसकी काफ़ी तशरीह जो है उसकी वजाहत आपके जहन में रह जाएगी इंशाल्लाह। हाँ जी, इसका मफहूम देखते हैं। तन पर, अब अली अकबर जो हैं वो जब यजीदी फ़ौज से ख़िताब करते हैं और ख़ुतबा देते हैं तो अपने ख़िताब में ये कहते हैं कि हम अल्लाह ताला की राह में जिस्म पर जो सर मौजूद है वो अपने जिस्म पर सर नहीं रखते। यानी जब हम अल्लाह ताला की राह में जहाद करते हैं, जब हम हक के रास्ते पर चलते हैं और हम बातिल के साथ निबर्दाज़मा होते हैं, बातिल के सामने होते हैं, तो हम इस सूरत हाल में यानी जिहाद की सूरत में, जंगो जदल की सूरत में हम अपने तन पर सर नहीं रखते। अगर आप देखें वाक़या करबला की रोशनी में इसे, तो वाक़या करबला में भी इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का जो सर है वो उनके तन से जुदा कर दिया गया। उसी ही हवाले को जहन में रखते हुए, उसी ही तारीख़ को जहन में रखते हुए शायर जो हैं वो कहते हैं कि अली अकबर ने ये फरमाया यजीदी फ़ौज से कि जब हम अल्लाह ताला की राह में निकलते हैं, जब हम हक के रास्ते पर चलते हैं, तो फिर हम अपने तन पर सर नहीं रखते। यानी कि हम अल्लाह ताला की राह में अपने सर को कटाने में भी हार महसूस नहीं करते, हिचकिचाते नहीं हैं, घबराते नहीं हैं, बल्कि हम अपना सर जो है वो तन से जुदा कराने में पेश होते हैं। क्योंकि अगर देखा जाए इसमें दूसरा जो मिसरा है, हम सर के कटा देने में हम सर नहीं रखते, यानी कि शायर ने इसलिए ये कहा है कि उन्होंने ये फरमाया कि
हम अपने सर को कटाने में कोई दूसरा सानी नहीं रखते। यानी कि वाक़या करबला पर अगर गौर किया जाए तो वाक़या करबला में जितनी भी शहदा की शहादतें हुई हैं वो ऐसी शहादतें हैं कि जो अपना सानी नहीं रखती, जो अपना हमसर नहीं रखती, चाहे वो अली असगर जैसे 6 माह के मासूम बच्चे के गले पर पैवस्त होने वाला जो तीर था वो हो, चाहे वो अली कासिम जो कि हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के भाई इमाम हसन के बेटे थे, जिनका सन जो था वो कम व बेश 13 बरस था, उनकी लाशें को कहा जाता है और तारीख ये लिखती है कि उनके लाशें पर घोड़े दौड़ा दिए गए थे और यूं टुकड़ों की सूरत में हज़रत इमाम हुसैन ने उनके जिस्म को उठाया था और इकट्ठा किया था। और इसी तरह ही हज़रत गाजी अब्बास, जिनको अलमदार कहा जाता है, जिनके हाथ में अलम था करबला के काफिले का जो अलम था और वो उसके अलमदार थे, उस अलमदार को के बाजू जो है वो तन से जुदा कर दिए गए। यूं उसी ही हवाले को और उसी ही तारीखी वाक़ये में होने वाले उस ऐसी शहादतों का जिक्र करते हुए शायर कहते हैं कि अली अकबर ने ये फरमाया कि जब हम अल्लाह की राह में निकलते हैं और जहाद करते हैं और बातिल के साथ हम जंग व जदल करते हैं तो फिर हम अपने सरों को कटा देने में कोई भी अपना सानी नहीं रखते। यानी कि हमारी जो मिसाल है वो ऐसी मिसाल कहीं भी तारीख में फिर नहीं मिलती। तीसरा मिसरा देखते हैं, जुज़ दस्ते गदा और कहीं ज़र नहीं रखते। वो कहते हैं जुज़ का मतलब है इलावा, सिवा, यानी कि हमारा हाथ जो है हम फ़कीरी को पसंद करते हैं, दरवेशी को पसंद करते हैं, हम मालो दौलत को पसंद नहीं करते। क्योंकि वाक़या करबला में बहुत सारे, जिस तरह यजीदी फ़ौज में मुसलमान भी शामिल थे, ऐसा नहीं था कि वो काफिर थे, नहीं, वो भी कलमा गो मुसलमान ही थे, बज़ाहिर मुसलमान थे लेकिन अंदर से वो मुनाफिक थे। और उनको यजीद की तरफ से माल, दौलत और ज़र की जो है वो पेशकश की गई थी कि मैं तुम्हें इतना नवाज दूंगा, या मैं सरे हुसैन के सदक़े में या सरे हुसैन के बदले में जो है मैं तुम्हें इतना अता कर दूंगा कि तुम माला माल हो जाओगे। लेकिन जो हक पर चलने वाले होते हैं, जो हक के राही होते हैं, वो माल और दौलत से मोहब्बत नहीं रखते, बल्कि वो फ़कीरी और दरवेशी में रहना पसंद करते हैं, लेकिन अपना रास्ता जो है वो हक के रास्ते से नहीं हटते। तो इसीलिए अली अकबर ने यजीदी फ़ौज से कहा कि हम माल और दौलत नहीं रखते, यानी कि हम माल और दौलत को की मोहब्बत अपने दिल में नहीं रखते, बल्कि हम फ़कीरी में और दरवेशी में अपनी ज़िंदगी बसर करना ज़्यादा पसंद करते हैं। हमारी दौलत क्या है? चौथे मिसरे में कहते हैं तकिया करमे हक पे है, यानी कि हमारी दौलत, हमारी कुल जो दौलत है वो अल्लाह ताला पर तवक्कुल, यकीन और भरोसा है। हमें इसके सिवा और कुछ किसी चीज़ की ज़रूरत नहीं होती। बिस्तर नहीं रखते, यानी कि हम इतना ज़्यादा आराम तलब नहीं होते, हम आराम के तलबगार नहीं हैं, हम आराम से नहीं बैठते, बल्कि हम अल्लाह की राह में जहाद करना, हक का नारा बुलंद करने के लिए, चाहे हमें करबला की ही खाक क्यों न छाननी पड़े, हम बिस्तरों पर आराम नहीं करते, बल्कि हमारा तवक्कुल और भरोसा जो है वो अल्लाह ताला की ज़ात पर होता है। ये उन पे खुला है कि जो खासाने खुदा हैं। अब वो अपने मकाम और मर्तबे को बयान करते हुए कहते हैं कि हमारे मकाम, हमारे मर्तबे को सिर्फ वो लोग समझ सकते हैं जो अल्लाह ताला के ख़ास बंदे हों। यानी कि हर एक शख्स जो है वो अहले बैत के और खानवादा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मकाम और मर्तबे को समझने की जो सलाहियत है वो नहीं रखता, बल्कि ये साफ तौर पर बता रहे हैं कि हमारे मकाम, हमारे मर्तबे को सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह ताला के ख़ास मख़सूस बंदे जो हैं वो समझ सकते हैं। हर बंदे के हम बंद कुशा, अक़्द कुशा हैं कि हम लोगों की मुश्किलों को आसान करने वाले हैं, हम गिरों को खोलने वाले हैं। ठीक है, इसका छठा बंद देखते हैं। अहकामे यजीद और हैं और अपने उमूर और, बातिल की नमूद और है और हक का ज़हूर और।
नमरूद की आग और है और आतिश तूर और, इसमें नमरूद का जिक्र हुआ है, आतिश तूर का जिक्र हुआ है। तो ये तलमी का शेर है कि जिसमें शायर ने जो माजी में पेश आने वाले वाक़यात हैं उनका जिक्र किया है। ज़ंबूर का गुल और है, अल्लेहान ज़बूर और, समझो तो सही तुम के बशर क्या है, मलक क्या, बुत क्या है, खुदा क्या है, ज़मीं क्या है, फलक क्या। अब इसमें जो मरसिये के अगर आप अरकान पढ़ें तो मरसिये के अरकान में सबसे पहले जो जंगजू होते हैं वो मैदान में जाते हैं, उसके बाद वो अपने घोड़े को चारों तरफ दौड़ाते हैं, अपने तरीक़ाकार से अपनी बहादुरी का एक अमली जो मुज़ाहिरा होता है वो करके दिखाते थे। इसके बाद वो बयान करता है शायर, ठीक है। इसके बाद वो जंगजू अपने मकाम, अपने मर्तबे को और अपने जो ख़ानदानी हसब नसब है उसको बयान करता है। तो शायर ने इससे पहले हज़रत अली अकबर की खूबसूरती को, उनके जाहो जलाल को बयान किया है। और इन अशार में जो आपके आखिरी 3 अशार हैं, इनमें हज़रत अली अकबर जो हैं वो अपने मकाम और मर्तबे को यजीदी फ़ौज के सामने बयान कर रहे हैं। अहकाम यजीद यानी कि यजीद के जो अहकामात हैं वो और हैं, और अपने यानी कि जो खानवादा रसूल हैं, जो अहले बैत हैं, जो इमाम हुसैन का काफ़िला था, उनके जो उमूर, उनके जो अहकामात हैं वो और हैं। यानी यजीद जो था वो गैर शरई अहकामात को नाफिज करना चाहता था। यजीद जो था वो शरीयत के ऐन मुताबिक नहीं चाहता था कि कोई भी काम सर अंजाम हो। वो शरीयत के ख़िलाफ़ चलकर अपनी खिलाफत जो है वो कायम करना चाहता था, और ये चाहता था कि उसकी गैर शरई खिलाफत के हवाले से हज़रत इमाम हुसैन बैयत कर दें और उसकी तायीद कर दें। लेकिन इमाम हुसैन ने ये फरमाया कि मुझ जैसा हुसैन तुम जैसे यजीद की कभी भी बैयत नहीं कर सकता। और इसमें भी अली अकबर ये फरमाते हैं कि अहकाम यजीद, जो यजीद चाहता है उसके जो अहकामात हैं वो और हैं, और जो खानवादा रसूल है उसके अहकामात, उनके उमूर और हैं। बातिल की नमूद, बेशक यजीद जो था और यजीदी लश्कर जो था वो बातिल पर गामजन थे, बातिल के रास्ते पर थे। बातिल की नमूद, नमूद कहते हैं नुमाइश को, नज़र आना, वो और है। और हक का ज़हूर, ज़हूर कहते हैं जलवा, तजल्ली। यानी कि शायर कहते हैं कि हज़रत अली अकबर ने फरमाया कि बातिल में और हक में फ़र्क है। बातिल की नुमाइश और है, यानी बातिल और तरह से नज़र आता है, और हक जो है उसकी तजल्ली, उसका नूर और उसका जो जलवा है वो बातिल से कहीं ज़्यादा मुख्तलिफ होता है। नमरूद की आग और है और आतिश तूर और। अब इसमें नमरूद का जिक्र किया गया है जिसने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के लिए आग भड़काई, आग सुलगाई, और उस आग में हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को जब उसने फेंका तो वो हुक्म इलाही से गुलजार बन गई, ठंडी हो गई। अब इसमें आप वो शेर भी आपने पढ़ा होगा कि बेखतर कूद पड़ा आतिश नमरूद में इश्क, अक्ल है महवे तमाशा ए लबे बाम अभी। तो इसमें भी शायर ये कहते हैं कि हज़रत अली अकबर ने ये फरमाया कि आतिश तूर, आपने तूर का जिक्र सुना होगा कि जहाँ पर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम जो है वो तूर के पहाड़ पर अल्लाह ताला से हम कलाम होते थे, और एक दिन उन्होंने ये ख्वाहिश का इजहार किया कि या इलाही मैं तेरा जलवा देखना चाहता हूँ, मैं तुझे देखना चाहता हूँ। लेकिन वो जलवा तो ना देख पाए, लेकिन जो तूर का पहाड़ है वो जल गया था, और उस जलवे की ताब ना लाकर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम भी अल्लाह ताला का वो जलवा जो है वो ना देख पाए। अब शायर कहते हैं कि हज़रत अली अकबर ने फरमाया कि जो नमरूद की सुलगाई हुई आग थी, बेशक नमरूद जो था वो किस पे था, बातिल के रास्ते पर था, वो हक के रास्ते पर नहीं था। उसकी सुलगाई हुई आग में, उसकी जलाई हुई आग में और आतिश तूर में, तूर के पहाड़ पर जो आग आई थी या बरसी थी या नमूदार हुई थी, उसमें फ़र्क है। ज़ंबूर का गुल, ज़ंबूर कहते हैं शहद की मक्खी को, ठीक है, जो भीड़ों का शोर होता है, गुल शोर को कहते हैं।
اور زبور حضرت داؤد علیہ السلام پر نازل ہونے والی کتاب ہے۔ اللحان کہتے ہیں خوش آواز، دل پسند لہجہ۔ کہا جاتا ہے کہ جب حضرت داؤد علیہ السلام جو ہے وہ زبور کی تلاوت کرتے تھے تو ان کے ارد گرد جو پرندے ہیں وہ ان کے ارد گرد جمع ہو جاتے تھے، اور یوں وہ تلاوت جب تک کرتے رہتے ان کی آواز اتنی خوبصورت تھی کہ وہ پرندے بھی ان کے ارد گرد جمع ہو جاتے تھے۔ اب شاعر کہتے ہیں کہ حضرت علی اکبر نے فرمایا کہ ہمارا مقام اور مرتبہ اسی طرح احکام یزید اور طرح کے ہیں، ہمارا مقام یزید سے بالکل ہٹ کر ہے، ہمارا مقام اور مرتبہ اس سے بہت بلند ہے، ہمارے احکامات اس سے الگ ہیں۔ اور اسی طرح بالکل اسی طرح جس طرح جو مکھیوں کی بھنبھناہٹ ہے، جو مکھیوں کا شور ہے، جو شہد کی مکھیوں کا شور ہے اس میں، اور جو زبور کی آواز ہے، جو حضرت داؤد علیہ السلام کا لب و لہجہ ہے اس کو پڑھنے کا، اس آواز میں اور شہد کی مکھیوں کی آواز اور اس شور میں بہت فرق ہے۔ سمجھو تو صحیح تم کہ بشر کیا ہیں، ملک کیا۔ بشر کیا یعنی کہ انسان کیا ہے، ملک یعنی کہ فرشتے کیا ہیں۔ یعنی اب یزیدی فوج سے، یزیدی لشکر سے حضرت علی اکبر فرماتے ہیں کہ تم خدا را سمجھو کہ انسان کیا ہے، فرشتے کیا ہیں، بت کیا ہے، یہ خدا کیا ہے، زمین کیا ہے، فلک کیا ہے، یعنی ہر ایک چیز کے فرق کو سمجھو۔ اب کیوں کہا گیا ہے؟ جس طرح بشر میں اور ملک میں فرق ہے، یعنی فرشتے جو ہیں وہ نوری مخلوق ہیں اور انسان جو ہے وہ مٹی سے بنایا گیا ہے، لیکن مرتبے میں اور مقام میں بے شک انسانوں کو فرشتوں پر فضیلت حاصل ہے۔ اسی طرح بت کیا ہے، خدا کیا ہے، یعنی خدا وہ ہے جس نے اس کائنات کو تخلیق کیا ہے، جبکہ بت وہ ہے جسے تخلیق کیا گیا ہے، بلکہ وہ کسی کی تخلیق کردہ چیز ہے، لیکن خدا کیا ہے؟ خدا ایک خالق ہے جس نے ہر ایک چیز کو تخلیق کیا ہے۔ زمین کیا ہے، فلک کیا ہے، یعنی زمین جو ہے جو کہ پستی کی نمائندگی کرتی ہے، جو کہ پستی کی علامت ہے، اور فلک جو ہے وہ بلندی کی علامت ہے۔ تو اسی طرح حضرت علی اکبر لشکر یزید سے یہ کہتے ہیں کہ خدا را اس فرق کو سمجھو کہ یزید کے احکامات اور ہیں، غلط ہیں، بے شک وہ باطل کے راستے پر ہے اور ہم حق کے راستے پر ہیں، اس لیے ہمارے مقام و مرتبے کو سمجھو، اور یہ قتل اور غارت اور یہ جو جنگ و جدل ہے اس سے باز رہو، تاکہ تمہیں، اب یہ اس لیے خطاب کر رہے ہیں کہ تاکہ جو خون بہے گا یا جو ظلم ہوگا، جو ستم ہوگا وہ نہ ہو، لیکن وہ مقام اور ان کے مرتبے کو سمجھنے سے قاصر تھے۔ آخری بند دیکھتے ہیں اس کا۔ جی آخری بند ہے، بہت اہم ہے۔ ساما سے کوئی صاحب ایمان نہیں ہوتا، ہر اہل عصا موسیٰ عمران نہیں ہوتا، پہنے جو انگوٹھی وہ سلیمان نہیں ہوتا، آئینہ گر اسکندر دورہ نہیں ہوتا، لاکھ اوج ہو پشے کا ہما نہیں ہوتا، بت سجدہ کافر سے خدا ہو نہیں جاتا۔ اب اس میں بھی انہوں نے بہت ساری تلمیحات کا شاعر نے ذکر کیا ہے۔ شاعر کہتے ہیں سب سے پہلے اس کے معنی کو دیکھتے ہیں۔ ساما، ساما کا مطلب ہے مال و دولت، کہ سامان کی وجہ سے کوئی بھی صاحب ایمان جو ہے وہ نہیں ہو جاتا، یعنی کہ صاحب ایمان یعنی کہ ایمان رکھنے والا، تقوی رکھنے والا۔ اسی طرح ہر اہل عصا یعنی کہ اہل عصا جو لاٹھی رکھنے والا ہو، عصا لاٹھی کو کہتے ہیں، اور حضرت موسیٰ علیہ السلام کے حوالے سے ہم جانتے ہیں کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کو ایک عصا دی گئی تھی، اور اس عصا کو جب بہت سارے معجزات دیے گئے تھے تو اس لیے شاعر کہتے ہیں کہ اگر ایک عام شخص ہو جس کے پاس عصا ہو تو وہ اہل عصا موسیٰ عمران نہیں بن سکتا۔ عمران جو ہے وہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے والد کا نام تھا، یعنی کہ ہر اہل عصا، ہر لاٹھی رکھنے والا جو شخص ہے وہ موسیٰ نہیں بن سکتا۔ اب اس میں تیسرا مصرع ہے، پہنے جو انگوٹھی وہ سلیمان نہیں ہوتا، پہنے جو انگوٹھی وہ سلیمان نہیں ہوتا۔ حضرت سلیمان
کا اس میں ذکر کیا گیا ہے کہ حضرت سلیمان جو ہیں وہ حضرت داؤد علیہ السلام کے بیٹے تھے اور بنی اسرائیل کے بادشاہ تھے. ان کی ایک انگوٹھی تھی جو وہ ہر وقت پہنتے تھے اور جن پر اسم اعظم جو ہے وہ کندہ کیے گئے تھے. اور حضرت جو سلیمان ہیں انہوں نے وہ جنوں اور انسانوں یعنی کہ دونوں پر ہی انہوں نے بادشاہت کی تھی. اب اس میں شاعر کہتے ہیں کہ ہر وہ شخص جو کہ انگوٹھی رکھتا ہے، جو کہ انگوٹھی پہنتا ہے، وہ حضرت سلیمان نہیں بن جاتا. آئینہ گر اسکندر دورہ نہیں ہوتا. اب اس میں سکندر کا ذکر کیا گیا ہے. آئینہ گر کہتے ہیں آئینہ بنانے والا. سکندر دورہ یعنی کہ زمانے کا، سکندر زمانے کا بادشاہ نہیں ہو جاتا. کہا جاتا ہے کہ سکندر جو تھا وہ پہلا آئینہ بنانے کا موجد بنا، یعنی کہ اس نے پہلا آئینی جو آئینہ تھا وہ بنایا تھا اور اس نے اسے ایک اس کے لوہار تھے رسام، اس لوہار کے ذریعے وہ آہنی جو آئینہ تھا وہ بنایا. اب سکندر اس کے علاوہ اس نے پوری آدھی دنیا کو فتح کیا. تو شاعر کہتے ہیں کہ ہر آئینہ بنانے والا جو ہے وہ سکندر اعظم نہیں ہو سکتا. یعنی کہ حضرت علی اکبر اس فرق کو بتا رہے ہیں کہ ساز و سامان سے، مال و دولت سے کوئی بھی متقی اور پرہیزگار نہیں ہو جاتا. بالکل اسی طرح کہ ہر لاٹھی رکھنے والا اہل عصا شخص جو ہے وہ حضرت موسیٰ علیہ السلام جیسا مقام اور مرتبہ نہیں پا سکتا، اور ہر انگوٹھی پہننے والا حضرت سلیمان نہیں ہو سکتا، اور ہر جو آئینہ گر ہے، آئینہ بنانے والا ہے، وہ سکندر اعظم نہیں ہو سکتا. لاکھ اوج ہو پشے کا. پشا کہتے ہیں مچھر کو، جو کہ بہت حقیر چیز ہے. لاکھ اوج ہو، اوج مطلب بلندی. شاعر کہتے ہیں کہ حضرت علی اکبر نے یہ فرمایا کہ مچھر کتنی ہی حقیر چیز ہے، وہ کتنا ہی بلندی پر کیوں نہ چلا جائے، ہما ہو نہیں سکتا. ہما ایک ایسا پرندہ ہے، کہا جاتا ہے کہ یہ ایک اتنا قیمتی پرندہ ہوتا ہے، اگر کسی کے سر کے اوپر سے گزر جائے تو وہ بادشاہ بن جاتا ہے. اب اس میں ایک تقابلی طور پر تقابل کیا گیا ہے پشے کا، یعنی کہ ایک مچھر کا، اور ایک ہما، ایک نایاب اور قیمتی پرندے کا. شاعر کہتے ہیں کہ حضرت علی اکبر نے فرمایا کہ اے لشکر یزید، اگر ایک مچھر جو ہے وہ کتنی حقیر چیز ہے، بے شک وہ بہت بلندی پر کیوں نہ چلا جائے، لیکن کیونکہ وہ ایک حقیر چیز ہے وہ کبھی بھی ہما کا مقابلہ نہیں کر سکتا. اس کے پہلے مصرے میں شاعر نے یہ کہا کہ ساز و سامان سے، یعنی کہ کوئی سامان یا مال و دولت رکھنے سے، زر اور دولت رکھنے سے کوئی بھی شخص صاحب ایمان نہیں ہوتا. جس طرح یزید کے پاس اس وقت سب کچھ تھا، مال تھی، دولت، زر، قیمتی جواہرات، لوگوں میں تقسیم کرنے کے لیے اس کے پاس اس دنیا کی، اس وقت کی ہر ایک دولت موجود تھی، لیکن کوئی بھی مال و دولت یا زر رکھنے سے متقی اور صاحب ایمان نہیں ہو جاتا. یعنی ساز و سامان کے رکھنے سے اس کی حیثیت جو ہے، اس کی جو ہستی ہے وہ بدل نہیں سکتی. اگر کوئی مچھر کتنا ہی بلندی پر کیوں نہ چلا جائے، وہ ہما کے پرندے کا مقابلہ نہیں کر سکتا. بالکل اسی طرح بت سجدہ کافر سے خدا ہو نہیں جاتا. ہم خدا کو سجدہ کرتے ہیں. بہت خوبصورت مصرع ہے کہ بت کو جتنا بھی سجدے کر لے کافر، جو خدا کا انکار کرتا ہے، وہ بت کو جتنا چاہے سجدے کر لے، لیکن اس کے سجدوں سے وہ بت جو ہے وہ خدا نہیں بن سکتا. امید کرتی ہوں کہ آپ کو اس کے معنی اور اس کے مفہوم سمجھ آیا ہوگا. اس کی جو تشریح ہے وہ میں آپ کو ڈکٹیٹ کرا لیتی ہوں. ایک بار اگر آپ سننا چاہیں تو سن سکتے ہیں، اور اگر آپ لکھنا چاہیں تو اسے لکھ بھی سکتے ہیں. حضرت علی اکبر اپنا خطبہ جاری رکھتے ہوئے لشکر یزید کو للکار کر فرماتے ہیں اور اپنا تعارف کراتے ہوئے کہتے ہیں کہ ہم خدا کے وہ عبادت گزار بندے ہیں کہ ہم اللہ کی راہ میں سر کٹنے کی ذرا پرواہ نہیں کرتے. سپاہی یزید امام حسین کا سر تن سے جدا کر کے نیزے پر رکھ کر دربار یزید میں پہنچ کر یزید کو پیش کیا. مزید علی اکبر فرماتے ہیں کہ ہم سر کٹانے میں اور شہادت کا رتبہ پانے میں کوئی ثانی نہیں رکھتے. جو شہادتیں اہل بیت نے دین
دیں اور ایسی مثالیں تاریخ میں نہیں ملتی۔ 6 ماہ کے علی اصغر جن کے گلے مبارک وہ تیر پیوست کیا گیا جو جانوروں کے لیے استعمال کیا جاتا تھا، شہادت غازی عباس جن کے بازو تن سے جدا کر دیے گئے، علی قاسم بن امام حسن اس 13 برس کے شہزادے کے لاشے پر گھوڑے دوڑا دیے گئے اور جن کو امام حسین ٹکڑوں کی صورت میں خیام میں لائے، علی اکبر جن کے وجود کو تیروں سے چھلنی کیا گیا اور ان کے جگر میں نیزہ پیوست کیا گیا۔ شاعر اسی مضمون کو بیان کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ اہل بیت شہادت میں بے مثل ہیں۔ حضرت علی اکبر یزیدی فوج کو کہتے ہیں کہ ہم فقیرانہ اور قلندرانہ زندگی بسر کرتے ہیں، ہم مال و زر اور دولت جمع نہیں کرتے، اللہ پر توکل ہی ہمارا تمام تر سرمایہ اور دولت ہے اور ہمارا اوڑھنا بچھونا رب کریم کی رحمت پر پورا یقین ہے، وہ ہمارا معاون اور مددگار ہے۔ مزید فرماتے ہیں کہ ہم جس مقام پر ہیں ہمارا مرتبہ اللہ کے خاص بندے ہی سمجھ سکتے ہیں، ہم اللہ کے وہ بندے ہیں جو دوسروں کی مدد کرنے والے ہیں، سائل کو نوازنے والے ہیں، مشکلیں آسان کرنے والے اور راستے کی رکاوٹوں کو دور کرتے ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جس نے اہل بیت سے محبت کی اس نے مجھ سے محبت کی، جس نے اہل بیت سے دشمنی کی گویا اس نے مجھ سے دشمنی کی۔ بند نمبر 6 کی تشریح دیکھتے ہیں۔ یزید ابن معاویہ ایک بد کردار، شراب پینے والا اور ظالم حکمران تھا، وہ شریعت کا پابند نہیں تھا۔ حضرت علی اکبر یزیدی فوج کو بتا رہے ہیں کہ یزید کے احکام باطل پر مبنی ہیں، ان احکامات کا دار و مدار انتشار پر ہے، یزید کے تمام احکامات غیر شرعی اور اسلامی تعلیمات کی خلاف ورزی کرنے والے ہیں اور ایسا بدکار، بد کردار اور شریعت سے بھٹکا ہوا شخص حاکم بننے کے قابل نہیں ہو سکتا۔ جبکہ اہل بیت جو اللہ تعالیٰ کے حکم کے تابع ہیں، جو صرف حق کے علمبردار ہیں، اس لیے یزید میں اور ہم میں بہت فرق ہے۔ یزید باطل کا نام ہے جبکہ ہم حق کی علامت ہیں۔ جس طرح نمرود کی سلگائی ہوئی آگ میں اور کوہ طور سے بھڑکنے والی آگ میں فرق ہے، بالکل ایسے ہی ہمارے اور یزید کے نظریات میں تضاد ہے۔ نمرود جو خدا ہونے کا دعوے دار تھا، جب حضرت ابراہیم علیہ السلام کے توحید کے پیغمبر ہونے کی وجہ سے آگ جلا کر آپ کو جلانے کی ٹھانی، مگر اللہ تعالیٰ نے آگ کو گلزار کر دیا۔ اس طرح حضرت موسیٰ نے دیدار الہی کی فرمائش کی مگر کوہ طور اللہ کی تجلی کی تاب نہ لا کر راکھ ہو گیا۔ اسی طرح شہد کی مکھیوں یعنی بھیڑ کی بنبناہٹ کا شور اور زبور کی تلاوت جو حضرت داؤد علیہ السلام ایسی آواز میں کرتے تھے کہ تمام عالم سحر زدہ ہو جاتا، فرق ہے ان دونوں آوازوں میں۔ اے غافل یزیدی فوج، تم لوگ سمجھو کہ فرشتے کیا ہیں اور انسان کیا، بت اور خدا کے فرق کو سمجھو، زمین اور آسمان کے درمیان فاصلے کو سمجھو۔ جتنا ان تمام چیزوں میں فرق ہے اتنا ہی حق اور باطل میں فرق ہے۔ بند نمبر 7 آپ کا آخری بند ہے، اس کی تشریح دیکھتے ہیں۔ نظم کے آخری بند میں مرزا سلامت علی دبیر نے کئی تلمیحات کا استعمال کیا ہے۔ علی اکبر نے یزید کی فوج سے مخاطب ہو کر فرمایا ہے کہ دنیاوی مال و متاع، ساز و سامان اور مال و زر رکھنے سے کوئی شخص ایمان والا نہیں بن جاتا، بلکہ تقویٰ صاحب ایمان ہونے کی شرط اول ہے۔ اسی طرح ہاتھ میں لاٹھی رکھنے سے کوئی شخص حضرت موسیٰ بن عمران نہیں بن جاتا۔ حضرت موسیٰ اللہ کے مقرب نبی تھے، بنی اسرائیل کی ہدایت کے لیے نبی بنا کر بھیجے گئے۔ حضرت موسیٰ کے پاس ایک عصا یعنی لاٹھی تھی، اللہ تعالیٰ نے اس عصا کو کئی معجزات عطا کیے تھے، اسی لیے ایک عام انسان کی عصا اور حضرت موسیٰ کی عصا میں بہت فرق ہے۔ حق و باطل، کھرے اور کھوٹے کی وضاحت کرتے ہوئے اپنے خطاب میں علی اکبر فرماتے ہیں کہ انگوٹھی پہننے والا ہر شخص حضرت سلیمان نہیں ہو سکتے۔ حضرت سلیمان ایک انگوٹھی پہنتے تھے جس پر اسم اعظم گندا تھے، وہ اللہ کے نبی تھے، نہ صرف انسانوں بلکہ جنات پر بھی حکومت کرتے تھے۔ ہر انگوٹھی پہننے والے اور حضرت سلیمان میں زمین آسمان کا فرق ہے۔ بالکل ایسی ہی مثال سکندر اعظم کی ہے جو ایک فاتح تھا
اور آئینہ کا موجد بھی بنا، جس نے ایک آہنی یعنی لوہے کا جو بنا ہوا آئینہ ہے مشہور لوہار رسام کی مدد سے بنایا، یعنی ہر آئینہ ساز آئینہ بنانے والا سکندر اعظم نہیں ہو سکتا۔ اس لیے اے غافل لوگو، اللہ کے خاص بندوں کے مقام اور باطل قوتوں کے فرق کو سمجھو، کیونکہ مچھر چاہے جتنا بلندی پر اڑ جائے ہما پرندے کا درجہ حاصل نہیں کر سکتا، کیونکہ ہما وہ پرندہ ہے کہ جس کے متعلق مشہور ہے کہ وہ جس کے سر سے گزر جائے وہ بادشاہ بن جاتا ہے۔ اسی طرح ایک کافر ایک بت کو سجدہ کر لینے سے بت کو خدا کا مرتبہ نہیں مل جاتا، یعنی کافر کے سجدے سے ایک بت کبھی خدا نہیں بن جاتا، وہ صرف ایک پتھر ہے جو کسی کو کچھ نہیں دے سکتا۔ آخر میں آپ لوگ یہ شعر لکھ سکتے ہیں، قتل حسین اصل میں مرگ یزید ہے، اسلام زندہ ہوتا ہے ہر کربلا کے بعد۔ لب پہ جب شاہ شہیداں تیرا نام آتا ہے، سامنے ساقی کوثر لیے جام آتا ہے۔ امید کرتی ہوں کہ آپ کو اس نظم کے معنی، مفہوم اور تشریح سمجھ آئی ہوگی۔ اگر آپ کے لیے میری ویڈیو جو ہے وہ مستفید آپ اس سے ہو رہے ہیں تو آپ اس ویڈیو کو لائک کیجیے گا اور اپنے فرینڈس کے ساتھ، اپنے کلاس فیلوز کے ساتھ اس کو شیئر کیجیے گا اور میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا تاکہ آپ لوگ بر وقت میری ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ اپنی دعا میں یاد رکھیے گا، اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔